बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज के इस ग्रामर दर्स में हमारा टॉपिक है वाहिद, तस्निया और जमा। दीगर ज़ुबानों में या तो वाहिद होता है और या जमा होता है, सिंगुलर और प्लूरल होता है, तस्निया नहीं होता। लेकिन अरबी में तस्निया को भी ज़िक्र किया जाता है। वाहिद एक के लिए, तस्निया दो और जमा दो से ज़ायद। तो इसके लिए कौन कौन से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, उसको वाहिद से तस्निया और जमा किस तरह बनाया जाएगा, आज इस पर बात करेंगे। मसलन वाहिद है रजुलन, आदमी, तो इसका तस्निया आ गया रजुलान, दो आदमी, और जमा रिजालुन, बहुत सारे आदमी, रजुलन रजुलान रिजालुन। ये बतौर मिसाल हमने रजुलन को ज़िक्र किया। अब देखते हैं कि वाहिद से तस्निया किस तरह बनाया जाएगा, उसको ज़िक्र करते हैं। तो तस्निया बनाने का तरीका ये है कि इसम के आखिर में अलिफ नून लगा लेंगे। जब इसम के आखिर में अलिफ लगाया जाए तो इसका मतलब ये होता है कि इससे मुराद दो हैं। मसलन मुस्लिमुन, ये वाहिद है। अब मुस्लिमुन के साथ हम आखिर में अलिफ नून लगाएं मुस्लिमानी, और नून को ज़ेर देंगे, तो मुस्लिमुन से मुस्लिमानी, मुस्लिमुन एक मुसलमान, मुस्लिमानी दो मुसलमान। इसी तरह अगर आप देखें आयनुन, आयनुन कहते हैं आंख को। अब आयनुन एक आंख को कहते हैं, लेकिन इसके साथ आखिर में अलिफ नून आप लगाए तो इससे मुराद दो आंखें होंगी, आयनानी, आयनुन से आयनानी। और या उसके आखिर में या नून लगाने से, मसलन मुमिनुन से मुमिनैनी, मुस्लिमुन से मुस्लिमैनी, कातिबुन से कातिबैनी। अब अलिफ नून आखिर में कब आएगा तस्नीह के, और या नून कब आएगा, इसको जानने के लिए हम एराब पर लेक्चर देंगे। फिर उसको सीखने से आप ये जान लेंगे कि किस जगह तस्नीह में अलिफ नून आएगा और किस जगह या नून आएगा। अब आते हैं जमा की तरफ कि अरबी में वाहिद से जमा किस तरह बनाया जाएगा। तो असल में अरबी में जमा की बुनियादी तौर पर दो किस्में हैं, एक जमा सालिम है और एक जमा मुकस्सर है। जमा सालिम उसको कहा जाता है कि जिसमें वाहिद का सीगा वो बरकरार हो। मसलन मुस्लिमुन से मुस्लिमून बना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मीम सीन लाम उसी तरह जिस तरह मुस्लिम में है यहाँ पर भी मौजूद है, सिर्फ आखिर में वो नून लगा लिया गया है। तो लिहाजा वाहिद का सीगा, वाहिद के जो अल्फाज हैं वो इसमें अपनी हालत में बाकी रह गए हैं। जो दूसरी किस्म है वो है जमा मुकस्सर। जमा मुकस्सर उस जमा को कहते हैं जिसमें वाहिद का सीगा टूट जाए, यानी वो अपनी हालत में न रहे। जैसे कि आप मिसाल में देख सकते हैं कि रजुलन से रिजालुन, रजुलन से रिजालुन, तो इसमें आप देख सकते हैं कि रा जीम लाम के दरमियान अलिफ आया है। वाहिद का सीगा वो अपनी हालत में बरकरार नहीं रहा। अब इसके बाद जानते हैं कि जमा सालिम को किस तरह बनाया जाएगा एक लफ्ज़ से, उसमें मुज़क्कर किस तरह लाया जाएगा और उसमें मुअन्नस किस तरह लाया जाएगा। लिहाजा जमा सालिम जिसमें वाहिद के अल्फाज अपनी हालत में बरकरार हो और उसमें मुज़क्कर बनाए जाने का तरीका ये है कि आखिर में वो नून आएगा या उसमें आखिर में या नून आएगा। वो नून किन हालतों में आएगा, या नून किन हालतों में आएगा, वो अगले दरसों में आपको पता चलेगा। लेकिन इसमें इतना सीख ले कि जिस इसम के आखिर में वो नून आया हो या नून आया है तो ये जमा का सीगा है और मुज़क्कर का सीगा है। जैसे फ़ासिकुन से फ़ासिकून, फ़ासिक एक फ़ासिक और फ़ासिकून इसकी जमा है, और वो नून से हमें पता चला कि ये जमा, ये मुज़क्कर की जमा है। अब आते हैं जमा मुअन्नस, जमा सालिम मुअन्नस की तरफ। जिस इसम के आखिर में अलिफ ता हो तो आप ये समझ ले कि ये जमा मुअन्नस का सीगा है। जैसे मुअल्लिमतुन, एक मुअल्लिमा को कहा जाता है, लेकिन इससे मुअल्लिमातुन आखिर में अलिफ ता हमने लगाई। अलिफ ता इसलिए लगाई है क्योंकि ये लफ्ज़ ये मुअन्नस है। मुअल्लिमून नहीं आएगा क्योंकि वहाँ मुअल्लिमतुन के साथ ता लगी है और ये मुअन्नस होने की अलामत है। तो मुअल्लिमतुन से मुअल्लिमातुन आखिर में अलिफ ता है, जो इस चीज़ की अलामत है कि ये जमा मुअन्नस का सीगा है। अब आते हैं जमा मुकस्सर की तरफ। जमा मुकस्सर के बारे में हमने ये कहा था कि जमा मुकस्सर में वाहिद का सीगा अपनी हालत में बरकरार नहीं रहता, बल्कि उसमें कुछ तब्दीली वाक़ हो जाती है, और इसके आखिर में वो नून नहीं आता और या नून या अलिफ ता नहीं होती। मसलन तालिबुन से तलबतुन, तलबतुन तालिब की जमा है। काफिरुन से कफ़रतुन, एक तो काफिरून है लेकिन वो अलग जमा है, ये जमा मुकस्सर है। काफिरुन से कफ़रतुन, बहुत सारे काफिर। और इम्रअतुन से निसाउन।
اب آتے ہیں جمع کی تقسیم قلت اور کثرت کے لحاظ سے۔ عربی میں ہم کچھ اوزان ایسے ہیں جمع کے جن کو ہم 10 سے کم پر بولتے ہیں۔ جب کسی چیز کو ہم جمع ذکر کرتے ہیں لیکن تعداد اس کی 10 سے کم ہو، اس کو جمع قلت کہتے ہیں، اور جمع کثرت اس کو کہتے ہیں جو 10 یا 10 سے زیادہ اس کی تعداد ہو، اس کو جمع کثرت کہتے ہیں۔ اب جمع قلت اور کثرت کے اپنے اپنے اوزان ہیں کہ کس طرح ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ جمع قلت ہے، یعنی جس چیز کے لیے جمع کا لفظ آیا ہے وہ 10 سے کم ہے یا 10 سے زیادہ ہے۔ تو اب جمع قلت کے ہمارے ساتھ 4 اوزان ہیں، یعنی وہ جمع جو 10 سے کم پر بولی جاتی ہے جمع قلت۔ وزن کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے عربی میں ہر لفظ کے لیے ایک سانچہ ہوتا ہے اور وہ 3 الفاظ پر مشتمل ہوتا ہے۔ یہ وہ سانچہ ہے فا عین لام جس میں آپ اس لفظ کو ڈھالتے ہیں، اس کے مطابق اس لفظ کو آپ برابر کرتے ہیں۔ جیسے دیکھیں کلبن، کلبن کتے کو کہتے ہیں۔ اب کاف لام با، فا عین لام کی جگہ ہے اور اس کے ساتھ الف آیا ہے افعلن، افعلن، تو کلبن کی جمع اکلبن، کلبن کی جمع اکلبن، لیکن اس وقت جب یہ کتے یہ تعداد میں 10 سے کم ہو تو آپ ان کے لیے جمع اکلبن استعمال کر سکتے ہیں بروزن افعلن۔ دوسرا وزن اس کے لیے افعالن ہے، افعالن، اقوالن، افعالن جیسے اقوالن، اقوالن یہ قولن کی جمع ہے۔ اسی طرح افعلتن جیسے اطعمتن، افعلتن یہ وزن ہے، اس میں ہم نے طعام کا لفظ ڈالا تو یہ بن گئے اطعمتن، اطعمتن، طعام کی جمع ہے۔ فعلتن جیسے غلمتن، فعلتن جیسے غلمتن، یہ غلمتن غلام کی جمع ہے، فعلتن غلمتن۔ تو یہ 4 اوزان، ان کے مطابق جو الفاظ آتے ہیں وہ جمع قلت کے لیے ہے، یعنی وہ جمع جو 10 سے کم پر بولی جاتی ہے۔ تو یہ ہے جمع کثرت کے اوزان۔ جمع کثرت یعنی جو 10 سے زیادہ پر بولی جاتی ہے۔ اوزان پر ہم الگ ایک لیکچر بھی ریکارڈ کروائیں گے تاکہ اگر کوئی وزن کو نہیں سمجھا ہو تو وہ وزن کو بھی سمجھ لے کہ وزن کسے کہتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھیں فعالن، فعالن جیسے عبادن، عبادن عبدن کی جمع ہے، عبدن سے عبادن، تو دیکھیں عبدن تا فعلن، تو فعالن بنانے کے لیے ہم نے ایک الف درمیان میں اضافہ کیا اور فا کو زیر دیا تو عبادن بن گیا۔ اس طرح عالم سے علماء، تو علماء کا وزن ہے فعلا، فعلا بھی جمع کثرت کا ایک وزن ہے۔ تیسرا آپ دیکھیں افعلاء، افعلاء جیسے انبیاء، فعل، فعل رسل، فعل یعنی جیسے کہ رسل، فعول جیسے کہ نجوم، فعول نجوم، فعال جیسے خدام، خدام جو ہے خادم کی جمع ہے تو اس کی خادم کی جمع فعال کے وزن پہ خدام آئے گی۔ اچھا جی، مریض کی جمع مرضى یہ فعلا کے وزن میں ہے، فعلا جیسے مرضى، اور یہ قرآن میں بھی آیا ہے وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ، تو مرضى یہ مریض کی جمع ہے اور فعلا مرضى کے وزن۔ فعلتن، فعلتن جیسے طلبتن، طلبتن طالب کی جمع ہے اور یہ طلبتن آتی ہے، یہ بھی ایک جمع کثرت کے اوزان میں سے ایک وزن ہے۔ اس طرح فعل فرقن، فعل جیسے فرقن، اب فرقن یہ فرقتن کی جمع ہے اور اس کی جمع فعل کی وزن پر آئی ہے۔ اچھا فعلان جیسے غلمان، اب غلمان غلام کی جمع ہے، یہ فعلان کی وزن۔ تو معلوم ہو یہ 10 اوزان اور اس کے علاوہ کچھ اور اوزان بھی ہیں، لیکن مشہور یہ 10 اوزان ہے جو جمع کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اور جمع کثرت کے لیے وہ جمع جو 10 سے اوپر پر بولی جاتی ہے۔ اچھا اب آتے ہیں مشق کی طرف، ہم پریکٹس کریں گے، تمرین کریں گے اور جو یہ جملے ہیں ان میں سے واحد تثنیہ اور جمع کو الگ الگ کریں گے۔ سب سے پہلا جملہ ہے الجمل من الحیوانات النافعہ، تو یہ جمل واحد ایک ان کو کہا جاتا ہے۔ حیوانات میں آخر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الف تا آئی ہے تو اس کی وجہ سے پتہ چلا کہ یہ مؤنث ہے، جمع ہے اور مؤنث ہے۔ نافعتن میں آخر میں الف تا ایک ساتھ ہے، نہ واو نون ہے نہ کوئی جمع کا یہ وزن ہے، تو پتہ چلا کہ یہ واحد ہے، مطلب یہ کہ اونٹ ان حیوانات میں سے ہے جو بہت نفع بخش ہیں۔ لہو اونٹ کے عینان 2 آنکھیں ہیں، واسعتان جو بہت کشادہ ہیں۔ اب عینان میں آخر میں الف نون آیا ہے اور ہم نے پڑھا کہ جس اسم کے آخر میں الف نون ہو تو یہ تثنیہ کی علامت ہے، یعنی 2 ہونے کی علامت ہے۔ اسی طرح واسعتان میں بھی آخر میں الف نون آیا ہے جو اس کے 2 ہونے کی علامت ہے۔
وَأُذُنَانِ صغیرتان، اس کے آخر میں بھی الف نون آیا ہے، اور الف نون دو ہونے کی علامت ہے، یعنی اذنان اس کے دو کان ہیں، صغیرتان جو دونوں چھوٹے ہیں۔ وَأَرْبَعُ أَرْجُلٍ، اربع ارجل اس کی چار ٹانگیں ہیں، تو ارجل یہ جمع ہے کیونکہ اب دو سے زیادہ ہو گیا، اربع ہو گیا، اور ارجل یہ افعول کی وزن پر ہے۔ ابھی ہم نے پڑھا جمع کثرت کے اوزان میں کہ ایک وزن اس میں افعول ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ جمع کثرت کا وزن قلت کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، اور جمع قلت کا وزن وہ جمع کثرت کے لیے بھی، لیکن یہ جمع قلت کا وزن ہے، افعول یہ جمع قلت کا وزن ہے۔ وبعض الجمال له سنام واحد وبعضها له سنامان، وبعض الجمال له سنام واحد وبعضها له سنامان، یہاں پر جمال جمل کی جمع ہے، سنام جو کوہان کو کہتے ہیں وہ واحد، اور سنامانی اس کی تثنیہ آئی ہے۔ جزاکم اللہ، احسن اللہ۔